الله وبركاته نیو ورلڈ گروپ آف کمبلی کے حاجی صاحبان جو 30 جنوری کو کراچی سے جدہ جا رہے ہیں بورڈنگ کاؤنٹر پر بورڈنگ کرانے کے بعد اب جہاز میں تشریف لے جانے ہیں اللہ پاک ان کے اس سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان جو 30 جنوری کو کراچی سے جدہ ایئرپورٹ میں عمرے کی ادائیگی کے لیے اللہ پاک ان کے اس سفر کو آسان فرما اور عمرے کی ادائیگی میں ان کی آسانی فرما ان کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے عن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك حاجی صاحبان کراچی سے جدہ روانگی کے لیے تیار ہیں کہ اللہ پاک ان کے اس سفر کو آسان فرما اور اس کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے